खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, शेखुपुरा से अजीम अहमद यज़दानी की रिपोर्ट के मुताबिक शेखुपुरा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा व हल्का PP 143 के उम्मीदवार चौधरी शाहबाज चीना ने कहा है कि वफाकी और सूबाई हुकूमत मुल्क को मसाइल की दलदल से निकालने और आवाम के दरपेश मसाइल के हल के लिए तमाम वसाइल बरोकार ला रही है। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम नून के सीनियर रहनुमा हैं और के विवादी हैं और शोकरा की सियासत में बड़ा अहम किरदार है। उनका शुमार वफाकी वज़ीर राना तंजीम हुसैन के मोतबर और मोतमी साथी में इनसे पूछते हैं कि जो ये हुकूमत की कारकर्दगी है वो कैसी है और क्या अवाम को ये रिलीफ मिल रहा है। अवाम की जो शिकायत हैं वो बढ़ती जा रही हैं, महंगाई है, बेरोजगारी है, लाकूमियत है। अगर हम अपनी शोकरा की बात करें जहाँ पर भी आए रोज जो बातें हो रही हैं और अदारों की जो सूरत हाल है वो भी इंतहाई तकलीफ है। आइए इनसे बात करते हैं और पूछते हैं कि ये जुदा हालात को किस तरह देखते हैं और उसका हल क्या है और पाकिस्तान को क्या है। ये समझ वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया ईदानी साहब, मेहरबानी। प्लीज मैं जो आपसे पूछता था, मैंने बात की है कि क्या देखते हैं आप पाकिस्तान का मुस्तकबिल जो हालात और अवाम के जो मसाइल हैं और जो अदारों की कारकर्दगी है आप क्या देखते हैं। देखें, मैं समझता हूँ कि इसमें कोई शक शुबा नहीं है कि पाकिस्तान हमेशा की तरह अब भी बड़ी मुश्किल सूरत हाल से दो चार है, लेकिन मसाइल इतने गंभीर हैं कि आप और मैं उसका तयन नहीं कर सकते। लेकिन मैं समझता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो गवर्नमेंट है, स्पेशली CM मरीम नवाज साहबा, यकीन करें जिस तरह वो दिन रात फोकस किया हुआ है उन्होंने अवाम के मसाइल के ऊपर कि किस तरह लोगों की ज़िंदगी बेहतर की जा सकती है। अब हम इन मसाइल को ओवरनाइट नहीं इन्हें एड्रेस किया जा सकता। इससे पहले कि आप पूछें, नो डाउट मैं खुद ही बताता हूँ आपको, नो डाउट के पिछले सारे अदवार मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, तरीके इंसाफ के थे और आप इसमें किसी एक जमात को जिम्मेदार नहीं करार दे सकते। सभी जमातों ने अपने ताईं कोशिश की मुल्क को इस दलदल से निकालने की, लेकिन बदकिस्मती से आजकल जो हालात हैं आपको भी पता है कि एक फ़र्द वाहद की वजह से हम दलदल में जा चुके हैं। पूरी कोशिश कर रही है पंजाब गवर्नमेंट, वफाक की गवर्नमेंट के लोगों के जो मसाइल हैं उनको प्रायोरिटी में रखा जाए। जहाँ तक आपने बात की अदारों की, मैं समझता हूँ कि पंजाब गवर्नमेंट का बहुत बड़ा इनिशिएटिव है कि उन्होंने सारे अदारों के अंदर, सारी ब्यूरोक्रेसी के अंदर जो पॉलिटिकल लोग हैं उनकी जो मुदाखलत है उन्होंने 100% ख़त्म कर दी है। हदायत जारी हैं, हर लम्हा हदायत होती है ब्यूरोक्रेसी को कि अवाम के जो मसाइल हैं उनको हल किया जाए। और आप देखेंगे, आप आए दिन देखते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही हैं RPO अतर इस्माइल की तरफ से भी और DPO साहब की तरफ से भी कि खातर खा उसमें कंट्रोल किया जा चुका है। शेखुपुरा में जराइम के हवाले से जो कारकर्दगी है स्पेशली पुलिस वालों की, मुख्तलिफ महकमों की, वो बड़ी मैं समझता हूँ बड़ी अच्छी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर हो रहा है डे बाय डे और इंशाल्लाह बेहतर होगा। बात की है, लेकिन हम देखते हैं कि बेरोजगारी है, क्या समझते हैं कि इस तरह आपने अपने फोकस किया तो फिर अवाम चीजें क्यों नहीं करेंगे। बिजली की मद में, गैस के बिलों की मद में और इस तरह शायद कभी रोज की छूट के आ रहा है कि इजाफा हो रहा है। क्या समझते हैं कि ये सोचा बस बात की आपने, जो लोगों की चीखें निकल रही हैं और महंगाई दिन ब दिन बढ़ रही है, मैं समझता हूँ बदकिस्मती रही है इस मुल्क की कि यहाँ पे टैक्स के निज़ाम को बेहतर नहीं बनाया जा सका, जिसकी वजह से सारे मसाइल हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अब पंजाब गवर्नमेंट और वफाकी गवर्नमेंट पूरी कोशिश कर रही है कि टैक्स के हवाले से लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स के नेट में लाया जा सके। अगर जो लोग जिनको टैक्स देना चाहिए वो टैक्स के नेट में आ जाएंगे
تو میں سمجھتا ہوں یہ جو آپ جس مہنگائی کی بات کر رہے ہیں آپ اس پہ کافی کنٹرول کیا جا سکے گا. پاکستان سمیت دنیا میں کوئی ایسا ملک نہیں ہے جہاں پہ ٹیکس کے علاوہ کوئی ایسا ذریعہ ہو انکم کا کہ اکٹھا کر کے لوگوں کے اوپر لگایا جا سکے. آخر کار یہی ہے کہ آپ کو ٹیکس اکٹھا کرنا پڑے گا اور عوام کے اوپر خرچ کرنا پڑے گا، جس سے یہ بے روزگاری ختم ہوگی، بجلی قیمتوں میں کمی آئے گی، گیس کی قیمتوں میں کمی آئے گی. تو میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ بڑے اچھے طریقے سے اس کو دیکھ رہی ہے. جس طرح جو صلاحیت، جس طرح کے ٹیکس کے حوالے سے جو کارکردگی ہے وہ بہتر ہو رہی ہے دن بہ دن، اور انشاءاللہ تو جو سلطت جو عوام کا رجحان ہے پیڈے کا جو ہے وہ بھی سامنے ہے کہ جس راستے میں عوام کی طرف اس طرح دیکھتے ہیں کہ یہ جو حالات ہیں مہنگائی بے روزگاری اس طرح کی جو لازمیت ہے، اس میں ضمنی انتخاب میں کیا عوام نوری کو ووٹ دے گی؟ الیکشن ہے، اس کے سابقہ رزلٹ آپ کے سامنے ہے. نو ڈاؤٹ شو ڈالا ہوا ہے فارم 47 45 والا. میں سمجھتا ہوں یہاں پہ 2 الیکشن آگے ہو چکے ہیں، جنرل الیکشن تھا پھر ضمنی الیکشن تھا. دونوں الیکشنوں میں کہیں کوئی کمپلین نہیں ہے فارم 47 والی یا دھاندلی والی. پیور یہ رانا تنویر صاحب کی ان تک محنت کا نتیجہ ہے، اور مسلم لیگ نون جو ان کی پارٹی ہے ان کی پالیسیز کا نتیجہ رہا ہے کہ یہ 2 الیکشن بغیر 47 فارم ہے اس کے بغیر یہ جیتے گئے ہیں. اور اب بھی جو لاسٹ ضمنی ہوا تھا آپ کو پتہ ہے میرے خیال میں 17,000 کے قریب لیڈ تھی رانا افضال صاحب کی. تو میں سمجھتا ہوں ان مہینوں کے دوران رانا تنویر صاحب چونکہ اوپر ایم این اے ہیں، انہوں نے عوام کے لیے بہت کچھ کیا ہے، ڈیولپمنٹ کے کام شروع ہوئے ہیں. اور رانا تنویر صاحب کی جو سیاست ہے، پنجاب کی سیاست، میں سمجھتا ہوں وہ بہت ڈیفرنٹ ہے دوسرے لوگوں کی نسبت. وہ میں سمجھتا ہوں 1122 سے بھی زیادہ ان کی سروس ہے. ان کے پاس کوئی بندہ چلا گیا ہے، خواہ ان کے حلقے کا ہے یا نہیں حلقے کا، قطعاً ان کے ماتھے پہ کبھی شکن نہیں آئی. اور سوشل میڈیا کا دور ہے، کیا نون لیگ کو اب اینڈر کیا سیاست کہیں گے جو اینڈر سیاست ہونے جا رہی ہے، گرمی بھاپ ہوتے ہیں، طرح ہوتی ہے، پہلے ہو جاتے ہیں، کیا بات چاہیے کہ وہ اس میڈیا وار میں اور سوشل میڈیا کا دور ہے کہ انہیں اپنے جو اینڈر جو کینڈیڈیٹ ہوگی وہ ریزولیشن ہے پی ڈی آئی کے پاس، کیا اپنی پارٹی والوں کو بتائیں گے یا ان پر دھیان دیں گے کہ وہ بھی اب جو چھ ایم ایل اے ہیں کیا ان کو ٹکٹ دینا ہے، سینے سے یہ مقابلہ کریں گے یا نئی ڈسیزن کو نوجوانوں کو دوستوں کو آگے لانے سے کوئی اچھے نتائج نہیں پڑتے؟ یہ جو آپ نے بات کی ہے، جو پرانی جنریشن لوگ 6 7 دفعہ جیتے ہوئے ہیں، یقیناً ایک ملک ہے گھر کی طرح سسٹم ہوتا ہے، گھر کے اندر جو بزرگ ہوتے ہیں نا جی، ان کا بڑا رول ہوتا ہے. تو آپ اس سے نظر انداز نہیں کر سکتے. ہمیشہ پارٹی کے اندر الیکشن ہو، ملک کی بات چونکہ ہو رہی ہے، یہاں پہ بزرگوں کا بھی رول ہے، خواتین کا بھی رول ہے، اور نوجوان نسل کا بھی رول ہے. ہمیشہ ہماری پارٹی مسلم لیگ نون نے ہمیشہ جب یہ ٹکٹوں کی تقسیم کا معاملہ آتا ہے تو وہ اس چیز کو مد نظر رکھتے ہیں کہ کس طرح ہمیں جنریشن کو ساتھ لے کے چلنا ہے اور جو سینئر پولیٹیشین ہیں ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے. تو نون لیگ نے ہمیشہ خیال رکھا ہے اس چیز کا، اور امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آگے بھی خیال رکھا جائے. سر آپ نے پارٹی کے اندر آپ کی وفاداری مشہور ہے کہ آپ نے وفادار سیاستدان ہیں، تو پھر آپ کی ٹکٹ جاری ہوئی تھی، تبدیل ہوگی اس طرح کی باتوں سے پارٹی کی مقبولیت پر اثر پڑتا ہے، اور یہاں پھر کارکنوں جو کارکن طبقہ ہے اس پر شکلی پڑتی ہے، جو کام کیا ہے، جو پیراشوٹ آئیں گے تو کیا اس سے جو نوازی کا ویژن ہے وہ کیا پیراشوٹ کم کریں گے یا جو نظاتی لوگ ہیں وہ کریں گے؟ زانی صاحب یہ سنگل کیس کچھ اس طرح کے ہوئے ہیں کہ کارکنوں کو نظر انداز کیا گیا ہے. یقیناً میرے کیس میں بھی ایسا ہوا ہے. پارٹی کے سینئر لوگ، پارٹی کے قائدین بہتر سمجھتے ہیں مجھ سے اور آپ سے، ان کی نظر میں یہ بہترین فیصلہ ہوگا جو انہوں نے کیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ میرے طرح کے جو نوجوان ہیں جس نے بالکل سٹار لیا پولیٹکس میں، تو وہ بہتر سمجھتے ہوں گے، لیڈرشپ بہتر سمجھتی ہوگی کہ اگر اس دفعہ نہیں اگلی دفعہ صحیح
تو جو فیصلہ ہوا میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت بتا رہا ہے کہ شاید بہتر فیصلہ تھا، بہتر نہیں بلکہ بہترین تھا. جو ہو گیا آمین، میں نے اسے قبول کیا ہے. اور نو ڈاؤٹ انشاءاللہ تعالیٰ آگے اللہ خیر کرے، ضرور اللہ تعالیٰ موقع دے گا عوام کی خدمت کرنے کے لیے. اگر اللہ نے چاہا، اللہ نے موقع دیا تو انشاءاللہ لوگوں کی ضرور